अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं कि यहूदी लोग हफ्ते का छुट्टी किस दिन मनाता है। जिस तरीके से मुसलमानों में है कि जुमा के दिन यानी फ्राइडे के दिन वीकली छुट्टी रखता है, उसी तरीके से बाकी धर्म में है जो संडे के दिन रखता है, लेकिन यहूदी लोग जो है उस शनिचर के दिन रखता है, छुट्टी रखता है। और वो उस छुट्टी में क्या क्या काम करता है, तो चलिए आज यहूदी लोग का इतिहास भी देखते हैं कि वो छुट्टी के दिन क्या क्या काम करता है यहूदी लोगों का। तो जहां एक तरफ मुसलमानों में जुमे के दिन को और ईसाइयों में इतवार के दिन को मुकद्दस यानी कि पवित्र माना जाता है, तो वहीं इसके उलट यहूदी लोगों में हफ्ते के दिन को मुकद्दस माना जाता है। हफ्ते के दिन को यौम सबत कहा जाता है, जबकि आमतौर पर यहूदी लोग इसको शबात कहकर ही पुकारते हैं। इस दिन यहूदी लोग कुछ भी नहीं करते हैं। ये लोग कोई भी काम करने से इतना ज्यादा परहेज करते हैं कि अगर किसी की तबीयत भी खराब हो जाए, यानी अगर उसको मेडिकल फैसिलिटीज चाहिए होती हैं, जब भी उसको नजरअंदाज किया जाता है। हाँ, अगर जान जाने का खतरा हो तब ही मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाई जाती हैं, वरना तो तमाम के तमाम यहूदी लोग इस दिन अपने खुदा की इबादत करते हैं और साथ ही साथ आराम करते हैं। यहूदियों के शरई कानून में यानी कि जो धार्मिक कानून हैं, उसमें 39 ऐसी चीजें हैं कि जिनको करने से मना किया गया है। ये लोग हफ्ते के दिन ना तो घर पर खाना बनाते हैं, न ही आग जलाते हैं, और अगर आग जल रही हो तो उसको बुझाते भी नहीं हैं। हफ्ते के दिन यहूदी लोग टाँका और बटन जैसी चीजें भी नहीं लगाते हैं। ये लोग हफ्ते के दिन ना तो एक वर्ड से ज्यादा लिख सकते हैं और ना ही इससे ज्यादा मिटा सकते हैं। मिसाल के तौर पर हफ्ते के दिन अगर किसी यहूदी ने ए लिख दिया तो फिर वो बी नहीं लिख सकता है। अगर वो ऐसा करता है तो ये कानून की खिलाफ वर्जी माना जाएगा, यानी कि उनके धार्मिक कानून के हिसाब से हराम काम है। अगर कोई ऐसा करता है तो ये कानून की खिलाफ वर्जी मानी जाएगी, मतलब उनके जो शरई कानून हैं उसके हिसाब से ये काम हराम होगा। बात कर लें अगर ड्यूरेशन की, तो यहूदियों का ये मुकद्दस शबात का दिन जुमे वाले दिन सूरज डूबने से चंद मिनट पहले ही शुरू हो जाता है, जबकि ये जाकर खत्म होता है हफ्ते वाले दिन रात में, वो भी उस वक्त जब आसमान पर 3 खास सितारे जाहिर हो जाते हैं। या फिर दूसरे शब्दों में आप ये भी कह सकते हैं कि हफ्ते वाले दिन सूरज डूबने के लगभग 1 घंटे बाद तक इनका ये दिन मनाया जाता है। दोस्तों, यहूदी लोग इस दिन की शुरुआत मोमबत्तियां जलाकर करते हैं, जबकि उसके बाद शराब और रोटी जैसी चीजों पर अपने पवित्र कलिमात पढ़ते हैं, यानी कि पाकीज़ा चीजें पढ़ते हैं, और फिर इनको पढ़ने के बाद ही इनको खाया या फिर पिया जाता है। रिवायती तौर पर यानी कि ऐतिहासिक तौर पर यहूदियों के यहाँ पर इस दिन में 3 खाने खाए जाते हैं। पहला खाना तो ये जुमे की रात में खाते हैं, जबकि दूसरा हफ्ते की दोपहर में, और तीसरा खाना हफ्ते की दोपहर के बाद में खाया जाता है। जब भी ये तीनों खाने खाए जाते हैं तो इससे पहले ये सब लोग बैठकर कुदोश कहते हैं, जिसका मतलब होता है मुकद्दस यानी कि पवित्र। शबात यानी हफ्ते के दिन से ठीक पहले जो दिन आता है यानी जुमे का दिन, वो यहूदियों में शबात के दिन की तैयारी के तौर पर मनाया जाता है। मतलब जुमे के दिन ये लोग अपने सारे काम जल्दी जल्दी निपटा लेते हैं और अपने घरों पर पहुंचते हैं, घरों की सफाई करते हैं। उसके बाद ये लोग अपने बाल कटवाते हैं, दाढ़ी मूंछें साफ करवाते हैं, नहाते धोते हैं, और फिर जब शबात का दिन शुरू होता है तो उम्दा और नए कपड़े पहन लेते हैं। इस दिन यहूदी लोग ना तो ज्यादा बोलते हैं, और अगर बोलते भी हैं तो नामुनासिब नहीं बोलते हैं। शबात के दिन इनका ज्यादातर वक्त खामोशी में ही गुजरता है। इसके अलावा जहाँ तक सवाल ये है कि भाई यहूदियों के यहाँ ये शबात का दिन क्यों मनाया जाता है, यानी हफ्ते के दिन को इतना ज्यादा खास क्यों माना जाता है, तो इसके पीछे भी कई वजह बताई जाती हैं। एक वजह तो ये भी मानी जाती है कि क्योंकि खुदा ने जमीन और आसमान को 6 दिनों में पैदा किया था, जबकि 7वां दिन शबात का था, मतलब कि हफ्ते का दिन था। जबकि दूसरी वजह यह है कि इसी दिन यहूदियों को फिरौन से आजादी मिली थी। मतलब यहूदी लोग जिस दिन मूसा अलैहिस्सलाम की लीडरशिप में मिस्र से निकले थे, वो दिन कोई और नहीं बल्कि हफ्ते का ही दिन था। हालांकि दोस्तों, हफ्ते के दिन से जुड़ा एक और भी दिलचस्प वाकया पाया जाता है कि जो जहां एक तरफ यहूदियों में तो थोड़ा कंट्रोवर्शियल माना जाता है, मतलब इसके सच्चे होने या ना होने पर यहूदी लोग आपस में एग्री नहीं करते हैं, मगर दूसरी तरफ इस्लाम में तो इस वाकये का जिक्र कुरान जैसी किताब में भी मौजूद है कि जिसको इस्लाम में सबसे पवित्र और सबसे मुकद्दस किताब माना जाता है। इस वाकये के मुताबिक किसी दौर में खुदा की तरफ से यहूदियों के लिए हफ्ते का दिन मुकद्दस यानी कि पवित्र करार दिया गया था। उनको इस दिन व्यापार वगैरह करने से या फिर मछली पकड़ने से मना किया गया था। ये दरअसल खुदा की तरफ से इन लोगों का एक इम्तिहान था, एक आजमाइश थी, मगर ये लोग इस आजमाइश पर बिल्कुल भी खरे नहीं उतर सके थे, और बाद में इसी वजह से ही इन लोगों के ऊपर खुदा का अजाब नाजिल हुआ था। अजाब के तौर पर ही इन लोगों की शक्लें बाद में बंदरों से बदल गई थीं।
اب کیونکہ دوستو خدا کی طرف سے ہی ان لوگوں کے لیے ہفتے کا دن مقدس کیا گیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ ان کو مچھلی کا شکار کرنے سے بھی روکا گیا تھا تاکہ ان کی آزمائش یعنی کہ ان کی پریکشا لی جا سکے، تو اسی لیے آٹومیٹکلی ہفتے والے دن بہت ساری مچھلیاں پانی کے اوپر آ جاتی تھیں، مگر باقی دنوں میں یہ ساری مچھلیاں غائب ہو جاتی تھیں۔ کچھ وقت تک تو یہ لوگ برداشت کرتے رہے اور ہفتے والے دن شکار سے دور رہے، مگر پھر اچانک سے ایک دن ان میں سے ایک انسان نے بڑی ہی چالاکی سے ایک پلان بنایا اور اس نے ہفتے کے دن مچھلی کا شکار کیا، اس کو پھندے میں پھنسا رہنے دیا بلکہ اس کی ڈوری کو کنارے پر کسی چیز سے باندھ کر چھوڑ دیا تاکہ شکار کی ہوئی یہ مچھلی ادھر ادھر نہ نکل جائے۔ مطلب اس انسان نے مچھلی کو تو ہفتے کے دن ہی پکڑ لیا تھا مگر اس کو پانی سے نہیں نکالا تھا۔ جیسے ہی اگلا دن یعنی اتوار کا دن شروع ہوا اس نے وہ مچھلی نکالی اور نکال کر کھا گیا۔ لوگوں نے جب مچھلی کی خوشبو کو محسوس کیا تو اس سے پوچھا کہ آخر تمہارے پاس یہ مچھلی کہاں سے آئی؟ اس نے تمام لوگوں کو یہی بتایا کہ اس نے تو بھائی یہ مچھلی اتوار کے دن نکالی ہے۔ اس کے بعد اس آدمی کی اس حرکت کو دیکھنے کے بعد کچھ اور لوگوں نے بھی یہی کام کرنا شروع کر دیا اور یہی بہانہ بنا کر اب ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑنا شروع کر دیا۔ دھیرے دھیرے کچھ لوگوں نے تو اب وہاں دریا کے پاس ہی کچھ گہرے گہرے اور بڑے بڑے گڑھے کھودنا شروع کر دیے تاکہ ہفتے والے دن جیسے ہی مچھلیاں اس میں آ جایا کرتی تھیں تو وہ فوراً ان گڑھوں کو بند کر دیا کرتے تھے اور پھر اتوار والے دن پانی کے ان گڈھوں میں قید ان ساری مچھلیوں کو نکال لایا کرتے تھے اور پھر ان کو کھا جاتے تھے۔ دھیرے دھیرے اس پورے میٹر کو لے کر یہودیوں میں جھگڑا ہونا شروع ہوا اور پھر 3 گروپ بن گئے۔ پہلا گروپ وہ کہ جو ان ہیلے اور بہانوں کو سپورٹ کیا کرتا تھا، یعنی وہ خدا کی آزمائش میں بہانے بازی ڈھونڈ کر اپنا کام نکال لیا کرتا تھا اور ہفتے کے دن مچھلیوں کو قید کرتا اور پھر اتوار کے دن پانی سے ان کو باہر نکال کر کھا جایا کرتا تھا۔ جبکہ دوسرا گروپ وہ تھا کہ جو پوری طریقے سے ان ساری چیزوں کو غلط مانا کرتا تھا بلکہ ان لوگوں کو روکا بھی کرتا تھا کہ جو اس طرح کی حرکتیں کیا کرتے تھے۔ تیسرا گروپ وہ تھا کہ جو خود تو شکار نہیں کیا کرتا تھا مگر ان لوگوں کو بھی نہیں ٹوکا کرتا تھا کہ جو ایسا کیا کرتے تھے، بلکہ یہ تیسرا گروپ تو اس دوسرے گروپ کو بھی سمجھایا کرتا تھا کہ جو اکثر ان لوگوں کو شکار کرنے سے روکا کرتے تھے۔ یہ تیسرا والا گروپ دوسرے والے گروپ سے اکثر کہا کرتا تھا کہ آخر تم پہلے والے گروپ کو کیوں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہو، باوجود اس کے کہ تمہیں پتا ہے یہ سب بہت جلد ہی خدا کے عذاب کا شکار ہو جائیں گے کیونکہ یہ تو خدا کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ کچھ وقت تک تو یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہا مگر جب حالات اور زیادہ بگڑنا شروع ہوئے تو جو نیک جماعت تھی اس نے بری جماعت کا بائیکاٹ کر دیا۔ مطلب جو لوگ شکار وغیرہ کیا کرتے تھے ہفتے کا دن کا ان کا بائیکاٹ کر دیا اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اور ان کے بیچ میں ایک بڑی سی دیوار کھڑی کر لی۔ یہ ایسا اس لیے کیا گیا تھا کیونکہ نیک جماعت یعنی کہ جو خدا کی آزمائش کو مان رہی تھی وہ اس بات سے ڈر رہی تھی کہ کہیں ان کی وجہ سے یہ عذاب ہمارے اوپر بھی نہ آ جائے۔ دیوار بننے کے بعد یہ کچھ وقت تک دونوں ہی گروپ دیوار کی دونوں الگ الگ سائیڈ میں رہنے لگے تھے مگر پھر اچانک سے ایک دن صبح میں جب نیک گروپ جاگا، مطلب کہ وہ گروپ جاگا کہ جو لمبے وقت سے خدا کی آگیاؤں کا پالن کر رہا تھا، تو اس نے یہ محسوس کیا کہ دیوار کی دوسری طرف سے ہمیشہ کی طرح کوئی بھی چہل پہل کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ ان لوگوں نے ابھی تک اپنے دروازے بھی نہیں کھولے ہیں۔ فائنلی یہ فیصلہ کیا گیا کہ دیوار کے اوپر سے چڑھ کر دیکھا جائے کہ آخر اس طرف کے کیا حالات ہیں، مگر جیسے ہی دیوار کے اوپر سے اس طرف دیکھا گیا تو ان لوگوں کے ہوش اڑ گئے کیونکہ دیوار کے دوسری طرف رہنے والے وہ سارے لوگ کہ جو ایک لمبے وقت سے خدا کی نافرمانی کر رہے تھے اور بہانے بازی کر کے ہفتے کے دن شکار کر لیا کرتے تھے، وہ اب سارے کے سارے لوگ بندروں میں بدل چکے تھے۔ ان کی دمیں یعنی کہ پونچھیں نکل چکی تھیں مگر ہاں پھر بھی وہ آسانی کے ساتھ پہچانے جا رہے تھے۔ اس پہلے والے گروپ کے ساتھ ساتھ اس تیسرے والے گروپ پر بھی عذاب آیا تھا کہ جو خود تو ان لوگوں کو نہیں روکا کرتے تھے، ساتھ ہی ساتھ جو ان لوگوں کو روکتا تھا اس کو بھی ٹوکا کرتے تھے۔ فی الحال دوستو یہ بھی اتہاس کا ایک ایسا واقعہ ہے کہ جو یہودیوں کے شبات کے دن کے ساتھ جوڑ کر دیکھا جاتا ہے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ بہت سارے یہودی تو شبات کے دن ٹیکنیکل چیزوں سے بھی دوری بنا کر رکھتے ہیں، ایون بہت سارے یہودی تو موٹر گاڑیوں وغیرہ سے بھی پرہیز کرتے ہیں اور اس دن پیدل چلنے کو ہی پرائیورٹی دیتے ہیں۔ اس دن اگر کوئی بھی یہودی انسان اپنے قانونوں کے خلاف کام کرتا ہے تو ایسا مانا جاتا ہے کہ مانو اس کا شبات ٹوٹ گیا ہے۔ فی الحال دوستو یہ تھی یہودیوں کے سب سے پوتر یعنی کہ مقدس دن سے جڑی بہت ساری انفارمیشن، جو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔ تو گائز یہ تھا یہودی لوگوں کا اتہاس کہ کیسے کیسے کر کے کون کون سے تہوار کیسے کیسے کر کے مناتے ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا، تو چلیے ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، جب تک کے لیے بائے۔